हाँ, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह बरकातहू। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह बरकातहू। और सब खैरियत है? अल्लाह का नाम। कौन से आप बोल रहे हैं? अरे आपको हम सुन रहे हैं, आपका जो है मुनाजरा जो है आपको सुन रहे हैं, बहुत अच्छी आपको जानकारी है, जानकारी आपको बहुत अच्छी है। हाँ, आपका मैं अल्लाह ताला दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला आपको कमी। कहाँ से बोल रहे हैं? हम महाराजगंज से बोल रहे हैं। महाराजगंज बस्ती? हाँ, महाराजगंज। हाँ, नेपाल का बॉर्डर है, गोरखपुर। हाँ, नेपाल में आया हूँ उधर। जी, नेपाल बॉर्डर में वहीं से आए थे। एक बार हम नेपाल से आए थे। हाँ, कौन सा वो है, वो हवाई जहाज है ना, मैं हवाई जहाज जाते वहाँ से, क्या नाम है उस जगह? हाँ, काठमांडू से। नहीं, काठमांडू जाते ना, वो थोड़ा महाराजगंज के आगे से। कौन सी जगह है? हाँ, महाराजगंज से नौतनवा है। हाँ, वहीं कहीं उतरे थे एयरपोर्ट पे। नहीं तो काठमांडू एयरपोर्ट है, गोरखपुर एयरपोर्ट है। गोरखपुर है, फिर क्या बोलता नहीं, है वो नेपाल की बॉर्डर के गोरखपुर वो है। सुनो, क्या बोलता है वो परासी है और भैरहवा है। हाँ, कोई जगह थी, याद नहीं आ रहा है। हाँ, भैरहवा है, बुटवल है। हाँ, कोई सी जगह से आए थे। जी जी जी। चलो, बहुत बढ़िया है। हाँ, और कुछ बात पे रिकॉर्ड करा दो तो मैं चैनल पे करवा दूं। आपके अंदर बहुत तहम्मुल है और मुदल्लल जवाब देते हैं, लेकिन वो खबीस लोग आप लोग उल्टा सीधा बोलते हैं तो बहुत तकलीफ होती है। देखो साहब, ये तो इमाम काबा को ही मुसलमान नहीं मानते। जी जी जी, सही बस बात। जिस नबी के इमाम को मुसलमान नहीं मानते तो इनका ईमान का क्या एतबार है? क्या है, हम तो सबको मुसलमान मानते हैं। जो कलमा पढ़ने वाला है, अल्लाह उसके रसूल से बस मोहब्बत करने वाला है, जो गुस्ताखी करेगा तो वो तो वैसे सबको मुसलमान मानते हैं। जो गुस्ताखी करेगा तो वैसे ही सामने जाएगा। जी जी जी, सही बात है। कोई छुपता है क्या? गुस्ताख छुपता है? जैसे वसीम रज़वी नहीं छुपा, सलमान रुश्दी नहीं छुपा। नहीं छुपा, सही है। वसीम रज़वी, सलमान रुश्दी आज भागे भागे फिर रहे हैं कि नहीं? छुपे छुपे। जिल्लत का मार सर है, जिल्लत का मार। नहीं, जो गुस्ताख रसूल होता है तो उसको दुनिया में जीना मुश्किल हो जाता है। जीना मुश्किल हो जाता है, सही है। आपने अल्लाह की मार देखा पड़ती है। अल्लाह की मार। तो बिला वजह गुस्ताख रसूल बताए थे हर किसी को, जब बरेली वाले बे मतलब का, अरे मतलब का 50,000 तकरीर का लेना है इनको, 40,000, 50,000। हाँ, जी जी। और नमाज की पाबंदी कराते नहीं है। जी जी जी। बस आते हैं 12 बजे रात को आएंगे, कोई 1 बजे रात को, कोई 12 बजे रात को, कोई 11 बजे रात को, ऐसे आते हैं शाम से ये लोग तकरीर करने। जी जी जी। पब्लिक पैसा फेंक रही है, इनको दे रही है खूब। हमको तो सोलह कुल्ली करके गाड़ी देते हैं, जब सोलह कुल्ली करते हैं, कहना सोलह कुल्ली है ये आपके लिए। हाँ, सोलह कुल्ली करते हैं। जो सुलह कुल्ली होता है वही असल मोमिन है, असली मोमिन वही है, असल मोमिन है। जी, सबसे मोहब्बत जिसको ये करते हैं। सुलह कुल्ली कहें, समझो कि वही मोमिन है, वही मोमिन है, सही है। उसी के पास जाओ, उसी से मुलाकातें करो। जी जी। सुलह कुल्ली का मतलब ये सोच समझ कर फैसला करने वाला। हाँ, और ये तो साले खबीस लोग हैं। खबीस है, एकदम खबीस है सब। हाँ, खबीस है। तो कुछ रिकॉर्ड करा दूं तो मैं चैनल पे डलवा दूंगा अपनी बात, कुछ ना कुछ हालात आपके जो भी हों जी। तो मोमिन आदमी पब्लिक तक पहुंच जाए बात। पब्लिक तक पहुंचने में क्या दिल खुलता है लोगों का। जी, मोमिन आदमी कभी गाली नहीं देता है। हुजूर का फरमान है जी, अल मुस्लिम मन सलिमल मुस्लिमून मिन लिसानी व यदी। मुसलमान की शान ये है कि उसकी जबान से, उसके हाथ से किसी मुसलमान को तकलीफ ना हो। नहीं होता है। और इनकी जो गालियां देख लो, बरेलवियों की जरा सी बात पर कितनी गालियां देते हैं। जी जी। और दूसरी बात ये है कि पजामा टखनों से नीचे पहनते हैं। सुन्नत के हम गए थे बरेली शरीफ, तो वहाँ क्या बोलता है वो नहीं होता वो कुतुब क्या बोलते हैं, बरेली कुतुब। तो वो हम जैसे मान लीजिए कि ढेला वाला रख दिए, जाड़ा का महीना था, स्टिंजा करने के लिए सुन्नत के तरीका से। तो देवबंदी है। अच्छा, मतलब ऊंचा पजामा देख के। हाँ, ऊंचा पजामा देख करके ढेला वाला रखे हम। तो कहा कि ये तो देवबंदी है, तो देवबंदी जैसे ढेला वाला रख रहा है। अच्छा मतलब जरासी बात में देवबंदी, जरासी बात में बरेलवी। हाँ, तुरंत अगर जो शरीयत के मुताबिक जिंदगी गुजारी, आप तो कहेंगे देवबंदी है। अगर आपने 5 टाइम की नमाज पढ़ ली, हाँ, वो मिसवाक शरीफ कर ली, हाँ, वो पजामा टखनों से ऊंचा रख लिया, हाँ, और अल्लाह से मदद मांगी कि अल्लाह ताला से मदद मांगनी चाहिए वलियों के मजार पे जाकर, तो फिर ये समझेंगे अभी ये तो देवबंदी है, मुसलमान नहीं है। क्योंकि अल्लाह से मांगे इनकी नजर में मुसलमान नहीं है। है। तो जो वलियों से मांगे वो मुसलमान है, मोमिन है। हाँ,
اب بتاؤ اللہ تعالیٰ فرماتا علیہ صلاح بکافٍ عبدا، کیا اللہ اپنے بندوں کے لیے کافی نہیں؟ کافی ہے، بالکل کافی ہے۔ جب اللہ نے ساری کائنات کو پیدا کیا، سارے انبیاء کرام کو پیدا کیا، سارے نبیوں کو پیدا کیا، تو اللہ سے مانگنے میں نے کیا معلوم کیا پریشانی آتی ہے؟ کوئی پریشانی نہیں ہے۔ دیوبندی منع نہیں کرتے اولیاء کرام کے مقابلے میں جاؤ، ان کا مطلب یہ کہ وہاں جا کے اللہ ہی سے مانگو۔ ہم تو دیکھتے ہیں کوئی فرق نہیں ہے، دیوبندی میں بریلی میں کوئی فرق نہیں، ذرا دونوں ایک ہی تھیلی کے چٹے بٹے ہیں۔ ہاں ایک ہی، رنگ الگ الگ ہے، ویسے دونوں جہن الگ الگ ہے۔ اس میں دیکھتے ہیں کہ دیوبندی میں شرک نہیں ہے، شرک نہیں ہے۔ ہاں شرک دیوبندی میں شرک نہیں ہے۔ تھوڑی بہت غلطیاں تو ہوتی ہیں، ان میں بھی ہوتی ہیں، سب میں ہوتی ہیں۔ ہاں منع نہیں کرتے ہیں نا یہ لوگ۔ دیکھو دیوبندی ہو یا بریلوی، غلطیاں سب میں ہیں، تھوڑی تھوڑی سب میں غلطی ہے۔ جیسے کہ دیوبند والے اپنے علماء کی قدر نہیں کرتے، نہیں کرتے۔ ہاں یہ تبلیغ جماعت والوں کی عزت بہت کرتے ہیں، بولا ناخوں کا جی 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 تبلیغ جماعت والوں کی زیادہ قدر ہو رہی ہے کہ چلہ 4 مہینہ جو لگا لے اس کی بڑی عزت ہوتی ہے، جبکہ قدر علماء کی کرنا چاہیے۔ علماء کی قدر ختم ہو گئی دیوبند والوں میں سے۔ ہاں دیوبند والے بہت کم گنتی کے لوگوں کی قدر ہے، جیسے ارشد مدنی صاحب ہیں اور 2-4 اور ہیں، باقی اور دوسرے علماء کی قدر نہیں ہے دیوبند والوں میں۔ سجاد نعمانی ہیں، ہاں بھائی ان کی قدر ہے، گنتی کے لوگ ہیں۔ اب دیکھو بریلویوں میں تو گاؤں کے امام کو بھی ہاتھوں ہاتھ لیتے ہیں۔ یہ تو کسی غیر مسلم کے لوگ مسلمان نہیں کر پائے یہ لوگ، اور مسلمانوں کافر کہتے ہیں۔ ارے صاحب یہ جامع ازہر جاتے ہیں، جامع ازہر میں سب ٹوٹل دیوبند والوں کا ہی معاملہ ہے۔ جی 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 99% دیوبندیت کا معاملہ ہے، دیوبندی ہے۔ جی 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 صحیح ہے۔ سب پہلے کھڑے ہوتے ہیں، نہ حاضر ناظر والا ان کا عقیدہ ہے، نہ یعقوب المدد کہتے ہیں، نہ وہ جو ہے کہ ان کا مسلک مانتے ہیں، نہ ان کی باتوں کو فالو کرتے ہیں۔ جامع ازہر مصر میں، یہ جامع ازہر مصر میں جانے کے بعد آج تک ایک آڈیو بریلوی نے نہیں ڈالی کہ وہ کٹر سنی بریلوی، آج تک نہیں ڈالی ان لوگوں نے ایک آڈیو، نہیں ڈالی، کیونکہ اس لیے ڈالی پھر یوٹیوب میں ڈالیں گے تو جامع ازہر والے سن لیں گے، ان کو خبر ہو جائے گی، تو وہاں سے پھر رد آ جائے گا پورا، وہ جامع ازہر رد کر دیں گے نا پوری بری طرح سے۔ جی یہ ہم نے ایسا محسوس کیا ہے، ہم لوگ ایسے نہیں ہیں، بالکل نہیں ہے، تو ان کی اور پول کھل جائے گی، پول کھل جائے گی۔ اس لیے سوچتے ہیں جامع ازہر کے بارے میں لوگ سوچتے ہیں خاموش رہو، پڑھ کے آ جاؤ، دیوبند والوں میں کھا کے آؤ، دیوبند والوں میں انہی کا رویہ کھاؤ، انہی کے پیچھے نمازیں پڑھو، یہ آ کے کہو کہ دیوبندی ایسے فلانے ایسے ڈھکانے سے۔ بالکل نہیں، ہم نہیں مانتے، نہ دیوبندی مانتے ہیں نہ بریلی کو مانتے ہیں، کہ اللہ اس کے رسول کتاب و سنت اہل بیت۔ ہاں بس ہم کو زیادہ پھر میں کیا پڑھنا ہے کہ جو بے ضرورت کا۔ اب دیکھو اہل بیت کا ذکر آج کہاں ہو رہا ہے، بہت کم، بہت کم۔ وہی لوگ کرتے ہیں، شیعہ لوگ کرتے ہیں یا مولائی حضرات کرتے ہیں۔ اب جھانسی میں ایک مسجد بن گئی ہے ابھی، نہیں پہلے کی ہے، لیکن اس میں سب کے سب امام حسین علیہ السلام کے چاہنے ماننے والے ہو گئے۔ جی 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 وہاں پر جو مدینہ مسجد ہے ٹوٹل اس میں سب حسینی لوگ ہیں۔ جی تو حسینی لوگ یعنی بہت بڑی تعداد ہو گئی جھانسی میں۔ جی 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 جھانسی میں تو سمجھ لو آپ آؤ تو جم میں غفیر ہو چکا ہے، اور یہ سب دین ہے وقار ملت سید المجاہدین سلطان المجاہدین کہو حضرت مولانا سید فتین حیدر میاں صاحب مارہروی جو ابھی موجود ہیں، ان کے والد سے سید حسین میاں صاحب ندوی مارہروی رحمۃ اللہ علیہ، ان کے بیٹے کی دین ہے یہ سب۔ جی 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 اور جھانسی میں تو اب اگر ان کے زیادہ مرید ہو جائیں گے تو کافی مسجدوں میں حسینی حساب ہو جائے گا، امام حسین علیہ السلام کے ماننے والوں کا حساب ہو جائے گا۔ نہیں سچ صحیح بات ہے۔ ارے حسینی مزاج رکھنا چاہیے، دیکھو بے شک بے شک، اللہ اس کے رسول سے۔ اب یہ چاہے بریلی والے تو امام حسین کو علیہ السلام بھی نہیں کہتے ہیں، نہیں کہتے ہیں۔ آپ تو کہتے ہو گے امام حسین کو علیہ السلام؟ بالکل کہتے ہیں، ہم اپنا جان چھڑکتے ہیں۔ کہو امام حسین علیہ السلام۔ امام حسین علیہ السلام۔ ہاں یہ لوگ نہیں کہتے، بریلوی نہیں کہتا ہے، منع کرتا ہے۔ نہیں ہم لوگ تو برابر سلام بھیجتے ہیں برابر۔ حضور کا فرمان ہے، دو چیزیں تمہارے درمیان۔ آپ بتائیے، ہم یہ سوچتے ہیں کہ سید اگر کوئی بھی سید ہے، کسی بھی فریق کا کوئی بھی سید ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اولاد میں سے ہے، تو ہم اس کے گستاخی کیسے کر سکتے ہیں؟ اس کا مال جانے گا، اللہ جانے گا، لیکن ہم اس کا عزت کریں گے۔ بریلوی نے، فاضل بریلوی نے بھی لکھا ہے جی جی کہ اگر سید گمراہ ہو جائے تو اس کی تعظیم واجب ہے، اس کی تعظیم ختم نہیں ہوگی جب تک حد کفر تک نہ پہنچا۔ حد کفر تک سید پہنچے گا نہیں پہنچے گا انشاءاللہ، پہنچ جائے گا۔ علامہ عبد القادر بدائنی رحمۃ اللہ علیہ نے منع کیا ہے صاحب،
منع کیا، صحیح ہے. اور کسی دو میں سے کسی عالم نے منع کیا کہ سید کفر ہو ہی نہیں سکتا ہے. بے شک نہیں، بے شک نہیں. ایک مجاہد کھڑا ہوا ہے ہمارے راستے، سلطان المجاہدین سید سدین حیدر میاں، جس نے پورے ہندوستان میں حق کا ڈنکا بجا دیا. بے شک بے شک. اور ایسا لگتا ہے کہ جھانسی بندیل کھنڈ میں ان کے اگر 10,000 مرید ہو گئے تو انشاءاللہ پھر حسینیت نظر آئے گی وہاں پر. جی جی جی. لوگ بے وقوف ہیں کہ ابھی تک مرید نہیں ہو رہے. ارے اب تو مرید ہو جاؤ ان سے، کتنا حق وہ حق بولتے ہیں اور حق کا ڈنکا بجاتے ہیں. یہ تو سب تو نماز ہی نہیں پڑھتے ہیں، مرید کر لیتے ہیں. کوئی نہ مرید نماز پڑھتا ہے، نہ پیر نماز پڑھتا ہے. ہمارے ساتھی ہیں، سنگتیاں ہماری ہیں. یہ لوگ دیوبند والوں کی برائیاں دیکھتے ہیں. ہاں جی. الیاس قادری کیا کہتا ہے، اپنے بال کو بال مبارک کہہ کے بٹوارا ہے، وہ نہیں دیکھتے. وہ تو بہت بیکار آدمی ہے نا، بہت بیکار آدمی. سننا ہی چاہتے ہیں، بہت بیکار آدمی. دیکھا اس کے چہرے پہ دو کیا لگے ہوئے ہیں ماتھے کے اوپر؟ ہاں جی، دو نشان ہے کہ نہیں؟ نشان لگا اس نے بنا لیا ہوگا، بنایا ہوا ہے. نہیں تو ایسے آپ بھی نماز پڑھتے ہو، ہم بھی پڑھتے، ہمارے چہروں پہ اور بھی 80 سال کی عمر والے ہوتے ہیں، کیوں نہیں پڑھتے؟ کیوں نہیں پڑھتا ہے؟ نہیں بنا ہے، ہمارا بھی نہیں بنا ہے، کہیں نشانی نہیں ہے ہمارا. خاندان فاضل بریلوی میں کسی کے بھی نہیں ہے. نہیں ہے. یہ تو بناتا ہے، اور کب سے بنا ہوا، آج کا نہیں ہے، بہت پہلے کا ہے اس کے اوپر. بیسک. اچھا یہ پانچواں مسلک کیوں بنا لیے؟ اچھا دوسرے یہ مٹی پہ نماز تو پڑھتا نہیں ہے کہ جو مان لیا جائے کہ نشان بنا ہوگا اس کا ہی نہیں پڑھتا، سب کے پڑھتا، پھر تو مٹی پہ پڑھتا. جی جی جی. قرآن میں جو اللہ نے صفت بیان کی صحابہ کرام کی، وہ یہ بیان کی. اللہ فرماتا ہے جی محمد رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم والذین معه اشداء علی الکفار. اللہ فرماتا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی جو ہیں کفار پر سخت ہیں. بینہم، آپس میں رحم دل ہے. پھر اللہ فرماتا ہے تراہم رکعا سجدا یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا. کہ ان کو دیکھیں گے، جب ان کو دیکھو گے تراہم تو وہ رکوع کرتے ہوئے سجدہ کرتے ہوئے ملیں گے اللہ کے فضل سے، اللہ کا فضل تلاش کرتے ہوئے. پھر آگے اللہ فرماتا ہے سیماہم فی وجوہہم من اثر السجود. ان کی پیشانیوں پر سجدوں کے اثرات نظر آئیں گے. یہ اس آیت کی روشنی میں تفسیر میں لکھا ہے کہ مسجد نبوی کے اندر زمانے میں فرش نہیں تھا، کچی مسجد تھی. صحابہ کرام مٹی پر سجدہ کرتے تھے، تو اس وجہ سے ان کے چہروں کے اوپر مٹی لگ جاتی تھی، ان کی پیشانیوں پر. تو ان کی شان اللہ نے بیان کی ہے. بے شک بے شک ان کی شان بیان کی ہے. تو وہ تو مٹی کے اوپر کرتے تھے زمانے میں، زمانے فرش نہیں تھے، نہ جانمازیں تھیں، نہ دریں تھیں. آج کل تو ہر مسجد ایئر کنڈیشن، کافی مسجد ایئر کنڈیشن ہو گئی اور موٹی موٹی جانمازیں بچ رہی ہیں. تو اس کا کیا مطلب ہے پھر؟ جی جی گدیدار پر نماز نہیں کوئی پڑھ رہا ہے. بتائیے آپ. تو یہ الیاس قاضی نے اپنے بال کو بال مبارک کہہ کے بٹوایا، اور اس نے کہا لبیک. اس کے ماننے والے نے کہا لبیک یا طار. حج کے موسم میں لگتا ہے نعرہ لبیک اللہم لبیک. اب اس کا نعرہ لگ رہا ہے لبیک اللہ یا طار، لبیک یا طار. اللہ کی جگہ لبیک اللہم لبیک کی جگہ اس کا نعرہ لگنے لگا لبیک یا طار. اور دلیل میں کیا کہہ رہا ہے کہ وہ جب مدرس حاضری لیتا ہے تو بچے کہتے ہیں لبیک. اسکول میں بچے کہتے ہیں. ارے تو یہ کون سی یہ کون سی دلیل ہو گئی؟ جی سچی بات ہے. یہ کون سی دلیل ہو گئی کہ بچے لبیک کہتے ہیں؟ وہ تو سیاحوں کی دشمنی سے گمراہ ہو گیا ہے. یہ سمجھ لو کہ علامہ کوکب نورانی صاحب جنہوں نے دارالاسلامی بنائی تھی وہ بھی بہت ناراض ہو گئے تھے اس سے. جی جی جی. جو علامہ کوکب نورانی شریک تھے نا اس محفل میں، جانتے ہیں کوکب نورانی کو، وہ بھی بعد میں بہت ناراض ہو گئے تھے. کہا جب سے اس نے ارے صاحب اس نے یہ کہا میں مجدد نہیں ہوں. پھر آگے بڑھ کے کہتا ہے بڑے پیر صاحب حضرت شیخ عبد القادر جیلانی بھی مجدد نہیں تھے. جی اب بتاؤ، بڑے پیر صاحب پر حملہ کر دیا اس نے. کہتا ہے کہ وہ بھی مجدد نہیں تھے، جبکہ ان کا لقب ہے محی الدین جیلانی، دین کو زندہ کرنے والا. اور پھر اور آگے بڑھتا ہے تو کہتا ہے کہ صحابہ کرام میں کوئی مجدد نہیں تھا.
जी बेशक। अब साहब में सब आ गए ना। जी जी जी। यानी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, इमाम हसन अलैहिस्सलाम, सैयदा फातिमा ज़हरा अलैहिस्सलाम, हज़रत अली करमुल्लाहुल करीम अलैहिस्सलाम, सहाबा साहबियात में सभी आ गए। तो कह रहा है कि सहाबा किराम में कोई मुजद्दिद नहीं था। जी जी गलत कह रहा है कि मतलब ये था इसका कहने का कि मैं भी बहुत बड़ा बुजुर्ग हूँ मगर मैं मुजद्दिद नहीं। हाँ। सही। अब ये कहने की क्या जरूरत थी कि सहाबा किराम में कोई मुजद्दिद नहीं थे, क्या मतलब आ रहा है? अपना बड़ापन जताने के लिए नहीं, अल्लाह के रसूल जब मौजूद हैं तो सहाबा किराम को मुजद्दिद होने का क्या मतलब है? क्या जरूरत है? सहाबा किराम का क्या मतलब है मुझे? और फिर सहाबा किराम तो मुजद्दिदों के सरदार हैं। सहाबा किराम तो मुजद्दिद अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु थे कि क्या बोलता जो जकात जो नहीं इनकार किए देने के लिए, तो आपने बहुत बड़ा हिम्मत का मुजाहिरा किया। बताइए, ये इलियास काजी एक आदमी को, अपने मानने वालों को, अतारी को 50-50 हजार रुपए देता है कम बेश। जी जी सही बात है। पैसे के दम पे पब्लिक को ठग रहा था, वो गुमराह है वो। यानी वो दुकानदारी हिसाब है कि जैसे आपने दुकान खोली, होटल खोली, तो आप शुरू में बड़ा अच्छा माल खिलाओगे, मुर्गा बकरा बढ़िया से बढ़िया ताजा माल। वो जब देखोगे अब दुकान चल गई तो फिर आप सोचोगे अब घसीटो, टांडे खिलाओ, भेड़े खिलाओ, बकरियां खिलाओ, कुर्सी खिलाओ। तो ऐसे ही है, ये काम इतने अच्छे दिखाता है कि लोग पैसा देने पर मजबूर हो जाते हैं। यानी नमाजी बनवा देगा, गुस्ल के तरीके, वजू के तरीके, पब्लिक को पिघला देता है, फिर पब्लिक इसके ऊपर दीवानी हो जाती है, लाखों रुपए बरसा देती है। वो तो इलियास रहमतुल्लाह अलैह के नकल किया है वो। अच्छा, ये मौलाना इलियास कांदलवी साहब, हाँ, कांदलवी रहमतुल्लाह अलैह के नकल किया हो। अरे वो उनका काम तो दुनिया में देखो छा रहा है, वो बगैर पैसे के काम कर रहे हैं। बेगर शोहरत का, बेगर लालच के उन्होंने काम किया, अल्लाह को राजी करने के लिए काम किया। और उन्होंने तो अपना घर बार कितनी कुर्बानियां दी हैं। उन्होंने कोई चंदा किया घर से? कोई नहीं दिया चंदा। आज भी तबलीग जमात पूरी दुनिया में कहीं चंदा करती नजर आई आपको? कहीं नहीं। ये अब घर घर जाके मांगती नजर आई कि इज्तिमा हो रहा है, लाओ दो। नहीं सही है। ये तो पूरे हिंदुस्तान में मांग रहा है दाऊद संघ वाला। वो मस्जिद के बाहर झोलियां फैला के खड़े हो जाएंगे, घर घर जाएंगे, लाओ साहब चंदा, लाओ साहब चंदा। और दिखाने के लिए 20-25 बच्चे रख लेंगे, मदरसा खोल लेंगे ताकि लोगों को लगे साहब मदरसे के लिए ले रहा है। जी सही बात। 25-30 बच्चे होते हैं, 50 बच्चे, उसको बहाने से उस 50 बच्चों का खाना तो सिटी से वैसे ही लोग देते हैं। कोई आटा भेजेगा, कोई दाल, कोई चावल, कोई पैसा, वैसे ही हो जाता है। और ये घर उस बहाने से अलग मांग के फिर ये अपना पेट भरते हैं। 50,000 रुपया एक तारीख की तनख्वाह होती है। जी। चपरासी की 15,000 तनख्वाह है इनकी यहाँ। जी। तो ये देवबंद वालों की गलतियां तो इनको नजर आती हैं, लेकिन इसकी नजर क्यों नहीं आ रही? ना सही है। इसने सलाम का मजाक बनाया कि आलू बैंगन टमाटर की सब्जी बनाकर सलाम कहना, तरबूज सर पे उठाकर सलाम कहना। बताइए, हम नहीं सलाम पढ़ते हैं, इसी का बोलता है हमें दौरसरी पढ़ते हैं हरदम, 1000, 2000, 1200, 1500, 500, 1000 दौरसरी पढ़ते हैं, उसमें सलाम भी पढ़ते हैं, लेकिन दिखावे के लिए हम नहीं करते हैं। अरे साहब, इसने तो नया सलाम बना दिया और फिर उस सलाम को अत्तारी भी नहीं पढ़ते हैं, इसकी अत्तारी भी नहीं पढ़ते हैं। नहीं पढ़ते, सही है। और ये पहले काबे के इमाम के पीछे नमाज पढ़ता था, ये इलियास काजी मस्जिद नबवी के इमाम के, बाद में छोड़ दिया इसने वो नागपुर वाले मुफ्ती की वजह से। जी। और ये जो है अंदर से कट्टर वही है, वो महरूम है जो काबे के पीछे नमाज न पढ़े, महरूम है, महरूमी है, अल्लाह ने महरूम कर दिया, महरूम हो गया। देखो, काफिर कुरान का हाफिज नहीं हो सकता है, नहीं, न मुश्किल हो सकता है, न ईसाई, न गाली दर्जे का शिया, बिल्कुल नहीं। अल्लाह के रसूल मौजूद है, जिंदा है, अल्लाह और सलाम पढ़े सुनते हैं वो। बेशक दूर से आप सलाम पढ़ते हैं तो फरिश्ते पहुंचा देते हैं। इलियास काजी वहाँ की गाड़ियों को तो कह रहा है कि वहाँ की गाड़ियों पे हाथ लगा के सलाम कहना, लेकिन वहाँ के इमाम को सलाम नहीं कह रहा, न वहाँ के इमाम को मुसलमान मान रहा। इलियास काजी को मानने वाला। जी सही बात। वहाँ की गाड़ियों को कह रहा है, जो देवबंद वालों की गाड़ियाँ हैं जिनको वहाबी कहते हैं, उनकी गाड़ियों को कह रहा है कि उनकी गाड़ियों पे हाथ लगा के सलाम कहना। जी। लेकिन वहाँ के इमाम को, मुअज्जिन को मुसलमान नहीं मानना। अच्छा, जरा दुआ करिएगा, जा रहे हैं गेहूँ में दवा। मैं डलवा दूं चैनल में आपके अपने? डलवा दीजिए। आप तो हुसैनी बने रहो और सैयदना हाजी वारिस अली साहब रहमतुल्लाह के देवा शरीफ में मज़ार पे आकर दुआ करते रहा करो। जानते हैं, एक बार हम मुहर्रम का टाइम था, हम लगे रोने हुसैन के याद में, तो रात में हमने ख्वाब देखा, क्या बताएं आपसे हम। सुभान अल्लाह, बस 2 शेर और सुन लो फिर जाओ, ठीक है? जी। ये वक़ार मिल्लत सैयद सज्जन हैदर मियां साहब के वालिद माजिद के शेर है कि सहाबा किराम की शान में कोई गुस्ताखी न करने पाए। बेशक उन्हीं का शेर है
ایک ایک صحابی پر فردوس بھی نظر ہے. سبحان اللہ. ایک ایک صحابی پر فردوس بھی نظر ہے. صدیق عمر عثمان، صدیق عمر عثمان کرار کا کیا کہیے. سبحان اللہ. حضرت ابوبکر کی شان میں کہتے ہیں جی جی وہ غار کے جس نے ایک تاریخ بنائی ہے. سبحان اللہ. وہ غار کے جس نے ایک تاریخ بنائی ہے، ایک تاریخ بنائی ہے. اس غار کا کیا کہیے، اسی یار کا کیا کہیے. اس غار کا کیا کہیے، اسی یار کا کیا کہیے. اور ایک شریف میں کہتے ہیں، میرا شریف سے متعلق ہے. جی جی جی. بالک بالک جب کی تھی معراج ہوئی پوری. سبحان اللہ. بس ایک پلک جھپکی تھی معراج ہوئی پوری. سبحان اللہ. اس صاحب رفعت کی، اس صاحب رفعت کی رفتار کیا کہیے. اور آخری شعر جلدی کریے. اخلاق محمد کی شان ہی نرالی ہے. اخلاق محمد کی شان ہی نرالی ہے، شان ہی نرالی ہے. دشمن بھی پڑھے کلمہ، دشمن بھی پڑھے کلمہ، کردار کا کیا کہیے. ٹھیک ہے صاحب، انشاءاللہ پھر بعد میں بات کریں گے. ٹھیک، دعا کریے گا ہمارے لیے. دعا کریے. ٹھیک ہے.